اسلام علیکم. الحمدللہ میری گفتگو کو ویڈیوز کو بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں، تو میں نے کہا میں جینیٹکس کے اوپر تو کام کر ہی رہا ہوں، موٹیویشن تو میں دے ہی رہا ہوں برڈس کے اوپر، ساتھ ساتھ میرے اوپر ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ میں اسلامی تعلیمات بھی دوں تجارت کے حوالے سے. تو میں نے اپنے ایک دوست عبد المنان صدیقی بھائی، جو کہ میرا کلاس فیلو ہے، اکٹھے ہم نے درس نظامی کیا ہے، ان سے میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں 10 پوائنٹس مجھے نکال کے دیں جو کہ برڈ فینسیز کے لیے فائدہ مند ہوں. تو الحمدللہ ہم دونوں نے مل کر اس کو کیا، میں نے ڈیزائن کروایا. رضوان بھائی، اللہ تعالیٰ دونوں بھائیوں کو جزائے خیر دے جو میری ہیلپ کر رہی ہیں اس میں. تو میں انشاءاللہ وہ پوسٹ ابھی شیئر کرتا ہوں، اور آپ لوگ اپنے ٹائم لائنز پہ بھی ضرور اس کو شیئر کرنا، تاکہ ہم لوگوں کو اسلامی تعلیم بھی ساتھ ساتھ دیں کہ کاروبار کرتے کیسے ہیں. تو بھائیو، میری ایک آخری گزارش ہے، پیسے کمانا تو ہم نے ہے، پیسے کمانا ہماری ضرورت ہے اس دنیا میں رہنے کے لیے، لیکن اس کو حلال طریقے سے کریں. جو چیز ناجائز طریقے سے آتی ہے وہ پھر اللہ معاف کرے، غلط چیزوں پہ لگتے ہیں پیسے. تو دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے مال اور ہمارے جان اور ہمارے صحت میں برکت دے، اللہ تعالی ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق دے. جس طرح کہ محمد عبدو نے کہا، آئی وینٹ ٹو دا ویسٹ اینڈ آئی سو اسلام بٹ نو مسلمز، آئی کیم بیک ٹو دا ایسٹ اینڈ آئی سو مسلمز بٹ نو اسلام. آئے ہم اپنے اندر اسلام کے جو دیے ہوئے تعلیمات ہیں اس کو اپنی زندگی میں اپنائیں، اینڈ لیٹس فالو دس بیوٹیفل ریلیجن. مزہ آئے گا آپ کو. السلام علیکم.